السلام علیکم، ایک بار پھر ہم پہنچ چکے ہیں طواف کے لیے خانہ کعبہ میں۔ تو آج کے ویلاگ میں جو ہے میں آپ کو مقام ابراہیم کی جو انفارمیشن ہے وہ بھی بتاؤں گا، اور اس کے ساتھ ساتھ الحرم کی جو زیارت ہے وہ میں دکھاؤں گا۔ تو یہ پیچھے برآمدوں میں کوریڈور میں مسلے پڑے ہوئے ہیں، یہاں پہ نماز ادا کر سکتے ہیں، قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں، اور یہ باب فات ہے۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے سامنے یہ ہے، صفائی بھی ہو رہی ہے اور لوگ واپس بھی جا رہے ہیں الحرم سے۔ اور یہ مشین کے ذریعے دیکھیں ماشاءاللہ سے کس طرح ہر منٹ یا دو منٹ بعد ایریا کو صاف کرتے ہیں۔ اور میں اپنی والدہ کے ساتھ آیا تھا شاپنگ کے لیے، تو یہ ماما نے جو ہے ڈیکوریشن وغیرہ کی چیزیں اور باقی جو ہے پیکنگ کا سامان پڑا ہوا ہے، اور یہ ڈیکوریشن کا ایک پیس جس میں خوشبو رکھی جاتی ہے وہ ایک پسند کی ہے ماشاءاللہ سے۔ سامنے دیکھیں اور بھی تھرمس وغیرہ اور جگ وغیرہ اور آب دم دم کی جو گلاسیاں ہوتی ہیں وہ پڑی ہوئی ہیں۔ یہ ہے اب لفٹ، جو ہمارا ہوٹل ہے اس کی لفٹ ہے، اس کے ضرور فورتھ فلور تھا، اتنا زیادہ اوپر بھی نہیں تھا، لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہوتا کہ آپ جو بھی کوئی لفٹ وغیرہ کے ذریعے ایزیلی آپ کسی بھی روم فلور پہ جا سکتے ہیں۔ یہ بہت زبردست نظام ہے ماشاءاللہ سے، یہاں پہ لفٹ کا بہت بہترین نظام ہے۔ تو یہ اب ہم جا رہے ہیں اپنے روم میں۔ تو ہم دوبارہ آ گئے ہیں شام کو الحرم مکہ میں۔ تو ابھی عصر کی نماز کے بعد کا ٹائم ہے، تو یہ ہم طواف بھی کریں گے یہاں پہ، اور اس کے بعد میں مغرب کی نماز بھی آپ کو سنواؤں گا۔ تو جو مقام ابراہیم ہے وہ پتھر ہے جس پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کر یہاں پہ تعمیر کیا تھا خانہ کعبہ کی دیوار کو، اپنے قد کے مطابق اپنے قد سے اونچی دیوار بنانی تھی۔ تو یہ پتھر ہے، 1967 سے پہلے یہ پتھر جو تھا یہ کمرے میں بند تھا، بعد میں اس کو ایک سونے کی جالی میں لپیٹ کے یہاں پہ نصب کر دیا گیا۔ Thank you.